तमाम हजरात मेरी तरफ मुतवज्जे हो, तमाम हजरात जहाँ जहाँ हैं मेरी तरफ मुतवज्जे हो। आपका भाई औरंगजेब फारूकी बात कर रहा हूँ। जो साथी हैं मेरी तरफ मुतवज्जे हो। ये पुलिस वाले दरमियान में मुझे घूमते हुए नजर आ रहे हैं। ये मुझे बता दें, अगर माहौल ख़राब करना है तो हम फिर उस तरह शुरू कर देते हैं। ये जो आप वहाँ से स्टेज की तरफ इशारे करके हमें कुछ कह रहे हो, किसी ने बात करनी है मुझसे करो, आवाम में हालात ख़राब करने की कोशिश ना करो। मैं तुम्हें फिर बता रहा हूँ, ये पुलिस वाले हज़रात भी मेरी तरफ मुतवज्जे हो। ये जो तुम इस मजमे में आके माहौल ख़राब करना चाह रहे हो, ये मत करो। अगर हम पुरअमन है तो पुरअमन रहने दो, और कोई आदमी मेरे बगैर कहीं किसी को ना देखे। ये जो फुटपाथ पे आप खड़े हैं, आप उस तरफ हो जाए, तो फुटपाथ वाले उस रोड पे हो जाए, उस रोड पे सफे बना लो, उस रोड पे भी सफे बना लो। ये पीछे और आवाम को, इधर आप लोग नहीं जाओ, आप लोग नहीं जाओ भाई, आप लोग नहीं जाओ। मैंने फुटपाथ वालों का, आप लोग खड़े रहो, इधर खड़े रहो, कोई भी ना जाए इधर से। मैंने फुटपाथ वालों का, आप लोग नहीं कहा, आप खड़े रहो। जिसको जहाँ कह रहा हूँ वहाँ खड़े रहो। ये जो यहाँ खड़े हैं, ये उस रोड पे चले जाओ, उस रोड पे चले जाओ। ये सफे वहां बना लो, उस तरफ सफे बना लो, और बुला लो अपने लोगों को, मुझे गोली मार दो। ये जो सचो यहाँ खड़े हैं, मुझे गोली मार दो। आपने मजमे में बदतमीजी की है, माहौल खराब करना चाहते हो। ये उस तरफ खड़े हो जाओ, सारे सफे बना लो भाई, सफे बना लो, सफे बना लो, उस रोड पर सब बना लो। ये फुटपाथ वाले उधर हो जाए। हम हालात को कंट्रोल रखे हुए हमारा तीसरा मुजाहरा है। ये साजिश के जरिए एक मिनट खामोश हो जाए, सब खामोश हो जाए, खामोश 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 खामोश। आप क्यों कहते हो खामोश? मैं जो कह रहा हूँ खामोश, किसी की आवाज ना है। मुझे लगता है थैला पहुंच गया है, मुझे लगता है लिफाफा पहुंच गया है। ये लोग लिफाफा लेकर गए। चुप हो, मेरी बात सुनो सारे। लिफाफा लेकर गए, हमारे जज्बात कंट्रोल से बाहर मत करो। मैं जानता हूँ सबको, मैं देखता हूँ आज कौन हमें उठाता है। खबरदार कोई आदमी मजमे में आए, कोई अफसर मजमे में आके आवाम से बात करने की कोशिश करेगा, नतीजे गलत होंगे, बिल्कुल गलत होंगे, कतई गलत होंगे। माहौल खराब करना चाहते हो, और आप बात सुनो, नारा नहीं लगाओ, कोई आदमी ना बोले मजमे से भी। ये पहली सफ वाले, इसके पीछे पीछे सब एक कदम पीछे हो जाए, पिछली हो कदम, उससे पीछे दूसरी पीछे कदम हो जाए, उससे पीछे वाले थोड़े पीछे हो जाए। मुझे माहौल बनाना आता है, मैं जानता हूँ माहौल क्या है। ये फुटपाथ वाले नीचे खड़े हो जाए, उस तरफ रोड पे भी समय बना ले, उस रोड पे भी समय बना। फुटपाथ वाले नीचे हो जाए भाई, जिसको मैं कह रहा हूँ फुटपाथ वाले नीचे हो जाए, मुझे फुटपाथ वाला के ऊपर नजर ना आए। उस रोड पे चले जाए, उस रोड पे चले जाए, उस रोड उस पे भी समय बना ले। मुझसे बात करते हैं, आप रोड खुलवाओ, आपको क्या जरूरत है मत में? ये लिफाफे तुम्हें मिले या मीडिया को लिफाफे दिए जाते हैं, या थानों में लिफाफे दिए जाते हैं? ये रोड क्यों नहीं बन रहा? इसके लिफाफे थानों में जा रहे, इसके लिफाफे जिम्मेदारान के पास जा रहे, ये वहां का पैसा यहाँ खर्च हो रहा है। तुम लोगों को पैसे देकर हमारे खिलाफ करवाना चाहते हो? हम बसा के सब सीधी कर लो, आप लोग और पीछे हो जाओ, थोड़े थोड़े पीछे हो जाओ, थोड़े थोड़े सब बंदी कर लो, सब बंदी कर लो। मैं थोड़ी देर में एक ऐलान करने लगा हूँ, और मैं बताने लगा हूँ कि हम पे क्या करना है। थोड़ी देर में बताने वाला हूँ। आप लोग रोड, दोनों रोडों पर समय बना रहे, ये फुटपाथ पे जब भी लोग खड़े, ये एक तरफ हो जाए, सब बंदी भी हो जाए। जो लोग हमारे मुजाहरे में शरीक है वही शरीक रहे। कोई तमाशाई शरारत करने की कोशिश करेगा, कतई किसी की शरारत मुझे बर्दाश्त नहीं है, कतई किसी की शरारत बर्दाश्त नहीं है। लिफाफों को अपनी जेब में डालो। न किसी हथकड़ी से डरता हूँ, न किसी बेड़ी से डरता हूँ, न किसी गोली से डरता हूँ, न जमा से डरता हूँ, न किसी दहशतगर्दी से डरता हूँ। मुझे पता है। मैं आज एक ऐलान करने लगा हूँ, तो मेरी तरफ रहे। मुझे मारने के लिए मंसूबा बनाया, ये मुलव्विस है सारे उसमें, मैं जानता हूँ। एक मीटिंग हो चुकी है, उस मीटिंग में उन्होंने तय किया है इसको रास्ते से क्या देना है, उसके लिए रास्ता अख्तियार किया गया है। खबरदार कोई इनकी तरफ देखे, कोई नहीं देखा किसी की तरफ। आज जो मैं कह रहा हूँ आप भी उस तरफ सुनने। मुझे ये बात रिकॉर्ड में पता चली है, इनने मेरे मारने का फैसला कर लिया। तुम मुझे मारो, मेरा खून गिरेगा, मैं ये रोड भरे बगैर तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। तुमने मजाक समझी हुई है? हम कोई मजाक है? हम तुम्हें कोई बिकने वाले नजर आ रहे? खबरदार कोई बात ऐसी करे, कतई मुझे कोई चीज बर्दाश्त नहीं है। मेरे मजमे में आकर किसकी हिम्मत है? उसने आवाम से बात की है। क्यों आवाम से बात की है? कोई बात न करे, मेरा शागिर्द तो मेरा बाप आ जाए या कोई बात नहीं कर सकता। बुला कर लो, कतई नहीं होगी। उस तरफ आप नीचे उतर जाए, खुद नीचे हो जाए। हम थोड़ी देर बाद डीसी ऑफिस जाएंगे, हम जान मोहम्मद बलास के ऑफिस में जाएंगे, हम इनके घरों में जाएंगे, हम थानों में जाएंगे। मैं नहीं जाऊंगा जोर से। आज मेरी बेइज्जती करना चाहती हो? मेरे सामने मेरी आवाज से कौन उलझा था? जो उलझा था हमें
سمجھ لیے جب تک کوئی ذمہ دار آدمی نہیں آئے گا آج ہم خون دیں گے. عوام سے کہنا چاہتا ہوں بحث مت بنو, بحث مت بنو, غیرت پیدا کرو, غیرت حیا پیدا کرو. ڈرتے کیوں کسی سے؟ جرأت مت نہیں کرتا, تمہارا حق نہیں ہے. یہ لفافے کہاں جا رہے ہیں؟ جس گھر میں لفافہ جائے گا اس کے دروازے پہ ہم کھڑے ہوں گے. تم نے ہمارے امن دیکھے, ہماری آنکھوں کی حیا دیکھی ہے, تم نے ہماری آنکھوں میں سرخی ابھی نہیں دیکھی, شدت ابھی نہیں دیکھی. مزاج سمجھ لیے. میں ریڑھی والے کی بات کروں گا, میں چوک والے کی بات کروں گا. آج دو چندی برات ہوگا. میں دو ہفتوں سے چیخ رہا ہوں, تمہیں آج سمجھ آئیے. جو اس روڈ کو کھلوانا چاہتے ہیں وہ فیچر گالی روڈ کیوں نہیں بنواتے؟ وہ کیوں نہیں بنواتے روڈ؟ کیوں نہیں بنواتے روڈ؟ تم ان سے کیوں نہیں پوچھتے؟ حرام خوری کرو گے, پیسہ کھاؤ گے, دولت کے نام پر عوام پہ ظلم مچانے والوں, پیسے اور لفافے لے کر قوم کا بلاغت کرنے والوں, تمہارا حساب ہوگا. ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے, ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. آپ لوگ بڑے پرامن طریقے سے اس طرف سزا بھی نہیں بن رہی. آپ سزا بنانے سب بندی ہو جائے خدا نہ. جو لوگ گزارے میں یا لوگ ٹینشن پھیلانا چاہتے ہیں, بدتہذیبی کرنا چاہتے ہیں, میں آج کوئی بدتہذیبی برداشت نہیں کروں گا. اور یاد رکھو, میں نے اگر پوری کراچی کی کال دے دی تو یہ روڈ تم مہینے بھر بھی نہیں کھلوا سکتے. ابھی میں نے کال سے ایک ہلکے کی دی ہے, ابھی ہم نے 129 اور 130 کو بھی نہیں بلایا. شرافت کی زبان سمجھو, بدتہذیبی پر مت اترو, اور مجھ پر کوئی روک ڈالنے کی کوشش قطعاً نہ کرے, بالکل نہ کرے, کسی صورت پہ نہ کرے. کوئی بدماشی کسی دور میں میں نے نہیں مانی. اگر ارباب اقتدار کے پاس پیسے ہیں تو ہمارے پاس ایمان ہے, ایمان. ہم ایمان بیچ کر نہیں آئے. لفافوں کی سیاست کہیں اور چلے گی. اب ہم تمہاری یہ بدماشی نہیں چلنے دیں گے. یہ سب جو لوگ فٹ پاتھ پہ کھڑے ہی بھی پیچھے ہو جائے, جزاک اللہ جزا, اندر نہ ہے, اس طرف ہو جائے, اس طرف ہو جائے, اس روڈ پہ ہو جائے. 2 ہفتے ہم چیختے رہے, میں ان سے کہتا رہا ووٹ مانو, میں بھی لوگوں کو نہیں بلا رہا, اور آج بھی میں نے بھی لوگوں کو نہیں بلایا. مجبور کرو گے کراچی کی کام دوں گا, مجبور نہ کرو, ہمیں گارنٹی دو, ہمیں بتاؤ تم نے کرنا کیا ہے, ہمیں بتاؤ روڈ بنے گا یا نہیں بنے گا, گارنٹی دو. اور اب ہم اس پر غور کر رہے ہیں. ہماری ایک کمیٹی یہاں بیٹھی ہوئی ہے, وہ غور کر رہی ہے یہاں بھی اور اس طرف یہ روڈ بند کر دیا جائے مستقل بنیادوں پہ, جب تک بنتا نہیں ہے, جب تک بنتا نہیں ہے اس وقت تک یہ بند ہو. یہاں پر لوگ نہ گرے. میں پچھلے اتوار کو میں نے کہا تھا مجھے خطرہ ہے کوئی ٹینکر گر گیا لوگ مر جائیں گے. لوگوں تمہارے چلنے اور بچانے کے لیے وہ روڈ پہ آؤ, تمہارے لیے میدان میں نکلو, اپنے حقوق کے لیے نہیں نکلو گے پستے رہو گے, ظلم ہوتا رہے گا تم پہ, اور تم ظلم سہتے رہو گے. ظلم سہنا بھی ایک طرح کا ظلم ہے. میں نے پچھلے اتوار کہا تھا اور ہفتہ گزرا نہیں تھا کہ 3 آدمی زخمی ہو چکے ہیں. کسی کا ہاتھ ٹوٹ گیا, کسی کا سر ٹوٹا اس ٹرک کے گرنے سے, اور اللہ نہ کرے 1000 بار نہ کرے خدا نہ خواستہ اگر صورتحال یوں پیدا ہو گئی تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ٹینکر پھٹیں گے, آگ لگے گی, کوئی گھر نہیں بچے گا. اپنے گھروں کو بچانا ہے آپ نے, اور اپنے گھروں کو سلامت رکھنا ہے. جو حضرات اس طرف کھڑے ہوتے ہیں پھر آگے کو آگے, تھوڑے تھوڑے پیچھے ہو جائیں, نظم و ضبط پیدا کریں. ہم نے آج بھی روڈ بلاک نہیں کرنا تھا, ایک ہلکی سی غلطی کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے. مزید غلطیاں نہ دہراؤ. احتجاج جاری ہے, پروگرام جاری رہے گا, گفتگو ہوتی رہے گی. آپ جہاں کھڑے ہیں فی الحال کھڑے رہیں. میں نئی پالیسی کا اعلان کرنے لگا ہوں بہت جلد. آپ لوگ مطمئن ہو کر ان حضرات مقررین کی بات سنیں. جو حضرات یہاں ہیں میں ان کا مشکور ہوں, جو نہیں ہیں ان سے بھی کہتا ہوں ایک دن نکلنا تمہیں بھی پڑے گا, ایک دن نکلنا تمہیں بھی پڑے گا. میں عوام کو حقوق لینا سکھا دوں گا انشاءاللہ. کراچی کے ساتھ ہونے والی زیادتی ظلم بالخصوص اس
علاقے کے ساتھ ہونے والی ظلم زیادتی، بالخصوص PS 128 کے ساتھ تمہاری ستیلی ماں جیسے سلوک قطعاً ظلم اور جبر ہے، اور ہم خالصتاً اس عوامی مسئلے پر عوامی ایکشن کمیٹی کے زیر اہتمام اس ظلم اور جبر کے خاتمے کے لیے نکلے ہیں۔ اپنی چلت پھرت ختم کیجئے، ایک ایک صف اور پیچھے ہو جائیے۔ یہ ساتھی بہت کوئی مل کے کھڑے، ان کے ملنے کی وجہ سے جو ہے وہ آپس میں گرمی کا سیزن لگ رہا ہے۔ آپ لوگ ایسے کھڑے ہو کہ کھل کے سمجھ بھی آئے کہ آپ لوگ کھڑے ہیں، آپ پھر جمکٹا بنا کے ایک جگہ کھڑے ہو جاتے ہو۔ اپنی اس صف کو، اس روڈ کو، اس روڈ کو، سب روڈوں پہ صفے بنائیں۔ صفے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کسی وقت بھی آپ کہوں گا کہ ہم آگے چل رہے ہیں، آپ ہمارے پیچھے چلیں۔ ہم چلتے چلتے ہم نے آج کہیں جانا ہے، جہاں سے ہمارا حق ملے گا ہم وہی جائیں گے۔ عوام یوں نہیں رہے گی کہ یہیں تک رہ کر ہم چلے جائیں گے۔ انہوں نے مذاق سمجھ لیا کہ بس آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، یہ آئیں گے اور چلے جائیں گے۔ یوں اب نہیں ہوگا، ہمیشہ ایسا نہیں ہوگا۔ حق لینے آئے ہیں، حق لے کے رہیں گے۔ میں تھوڑی دیر بعد آپ سے پھر مخاطب ہوں گا، اس وقت کے لیے حضرات آپ سے گفتگو کرتے رہیں گے۔ آپ گفتگو سماعت فرمائیے، ساتھ ساتھ اپنے دوست احباب کو کہہ دیجئے عوام روڈ پر آ چکی ہے، اور اگر تھوڑی دیر بعد بات نہیں چلی تو پھر میں شہر بھر کے لیے ایک میسج جو ہے وہ بھی چلانے لگا ہوں، لیکن ابھی چلا نہیں رہا۔ میں بھی نہیں چاہتا کہ یہاں حالات کشیدہ ہو، لوگ پریشانی کا شکار ہوں، میں نہیں چاہتا۔ یہ مجبور کیا جا رہا ہے ہمیں، ہم مجبوری میں آئے ہیں۔ ہم نے 2 ہفتہ رہ کر بتایا، اور ابھی بھی ہم نہ کرتے اگر درمیان میں یہ کسی غلط روش اختیار نہ کرتے اور یوں طریقہ کار اختیار نہ کرتے تو ہم یوں بھی نہ کرتے، لیکن یہ طریقہ کار انتہائی غلط، نامناسب، بد تہذیبی پر تھا۔ ہم سے بات کرتے، ہم آپ کی بات کو مانتے، ہمیشہ مانا ہے۔ عوام میں جا کر افراتفری پھیلانے کا مطلب ہے یہ انتشار پھیلانا تھا، اور میں اسے لفافے سے تعبیر کروں گا، شاید وہ مال یہاں تک آ گیا ہے۔ گزشتہ جو اتوار کو ہم نے مظاہرہ کیا اس میں کچھ لوگوں نے اس کا اظہار کیا کہ تم جو مرضی یہ کر لو، ہم تم سے پہلے وہاں لفافہ پہنچا دیتے ہیں، تمہاری بات کون سنے گا۔ میں نے ان سے کہہ دیا تھا آئندہ جمعے تمہارے لفافے کا دور ختم ہونے والا ہے۔ بات